बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामुअलैकुम। चंगेज़ ख़ान करोड़ों के बाप मगर अपने बेटे के नहीं। 13वीं सदी ईस्वी के आगाज़ में शमाल मगरबी एशिया की चरागाहों से एक ऐसा बगोला उठा जिसने दुनिया की बुनियादों को तय व बाला करके रख दिया। चंगेज़ ख़ान की सफाक दानिश की रथ पर सवार मंगोल मौत और तबाही का हरकारा साबित हुए और देखते ही देखते शहर के बाद शहर, इलाके के बाद इलाका और मुल्क के बाद मुल्क उनके आगे सरनगू होते चले गए। नाज़रीन, माज चंद अशरों के अंदर अंदर खून की होली खेलते, खोपड़ियों के मीनार खड़े करते, हंसते हंसते शहरों की राख उड़ाते चंगेज़ ख़ान के जर्नैल बीजिंग से मॉस्को तक फैली हुई दुनिया की तारीख की सबसे बड़ी मुतस्सिल सल्तनत के मालिक बन गए। अपने अरूज के दौर में मंगोल सल्तनत 3 करोड़ मुरब्बा किलोमीटर पर फैली हुई थी। आज इस इलाके की कुल आबादी 3 अरब नफूस पर मुश्तमिल है। लेकिन चंगेज़ ख़ान की कामयाबियां सिर्फ मैदान जंग तक महदूद नहीं थीं। एक और मैदान में भी उसकी फतूहात इतनी ही हैरत अंगेज़ हैं। नाज़रीन, चंद बरस पहले एक जीनियाती तहकीक से मालूम हुआ कि साबिक मंगोल सल्तनत की हदूद में रहने वाले 8% के करीब मर्दों के वाई क्रोमोसोम्स के अंदर एक ऐसा निशान मौजूद है जिससे जाहिर होता है कि वो मंगोल हुक्मरान ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता है। इस तहकीक से ये नतीजा निकलता है कि दुनिया में तकरीबन 1 करोड़ 60 लाख मर्द या दुनिया के मर्दों की कुल तादाद का 0.5% ऐसे हैं जिनके खून का रिश्ता ऊपर जाकर चंगेज़ ख़ान से जा मिलता है। पाकिस्तान में ये मखसूस निशान हज़ारा कबीले के अफराद के DNA में पाया जाता है, जो वैसे भी ख़ुद को मंगोल कहते हैं। इसके अलावा मुग़ल, चुगताई और मिर्ज़ा नामों वाले बाज़ लोग भी अपने आप को मंगोल नस्ल का बताते हैं। नाज़रीन, अपने अरूज के ज़माने में मंगोल सल्तनत एशिया और यूरोप के बड़े बड़े इलाकों पर मुश्तमिल थी। किसी एक शख्स की इतनी औलाद कैसे हो सकती है? जीनियाती तहकीकी अपनी जगह, इस बात के तारीख़ी शवाहिद भी पाए जाते हैं। चंगेज़ ख़ान ने ख़ुद दर्जनों शादियां की और उनके बेटों की तादाद 200 बताई जाती है। फिर उनमें से कई बेटों ने आगे जाकर हुकूमतें कायम की और साथ ही साथ वसी व अरीज़ हरम रखे, जहां उनके बड़ी तादाद में बेटे पैदा हुए। मशहूर तारीख़ दान मलक अता जवीनी अपनी किताब तारीख़ जहां गशाई में चंगेज़ ख़ान की मौत के सिर्फ 33 साल बाद लिखते हैं, उस वक्त उस ख़ानदान के 20,000 अफराद ऐश व इशरत की ज़िंदगी गुजार रहे थे। मैं इसके बारे में मज़ीद कुछ नहीं कहूँगा, क्योंकि ऐसा ना हो इस किताब के क़ारीन इसके मुसन्नफ़ पर मुबालगे का इल्ज़ाम लगा दें और ये कहना शुरू कर दें कि इतने मुख्तसर वक्त में एक शख्स की इतनी ज़्यादा औलाद कैसे पैदा हो सकती है। इस मौके पर हमारा सामना तारीख़ की एक और हैरान कुन और अनोखी सितम ज़रीफ़ी से होता है। जब चंगेज़ ख़ान की उम्र 60 बरस से तजावज़ कर गई तो उन्होंने अपने खेमे में अपनी पहली बीवी और मलका ए आलिया बोरता ख़ातून के बतन से पैदा होने वाले 4 बेटों जोची, ओगदाई, चुगताई और तूली पर मुश्तमिल खसूसी मजलिस कुरलताई बुलवाई, जिसमें उनके जानशीन के नाम का फैसला होना था। चंगेज़ ख़ान ने कुरलताई का आगाज़ कुछ यूँ किया, अगर मेरे सब बेटे खाकान बनना चाहें और एक दूसरे के मातहत काम करने से इनकार कर दें, तो फिर क्या ये वही बात नहीं होगी जो पुरानी कहानियों के 2 सांपों के बारे में कही जाती है, जिसमें से एक के कई सर और एक दुम और दूसरे का एक सर और कई दुमें थीं। चंगेज़ ख़ान ने कहानी सुनाई कि जब मुतअद्दिद सिरों वाले सांप को भूख लगती थी और वो शिकार करने के लिए निकलता था तो उसके मुतअद्दिद सिर आपस में मुत्तफ़िक नहीं हो पाते थे कि किस तरफ जाना है। आखिर कई सिरों वाला सांप भूख से मर गया, जबकि कई दुमों वाला आराम से ज़िंदगी गुजारता रहा। इसके बाद खाकान आज़म ने अपने सबसे बड़े बेटे जोची ख़ान को बोलने की दावत दी। कट्टर मंगोल हिफ्ज़ मरातब के मुताबिक पहले बोलने का हक देने का मतलब ये था कि बाकी भाई जोची की अव्वलियत कबूल कर लें।
یہ وہ بات دوسرے نمبر والے بیٹے چغتائی کو ہضم نہیں ہو سکی۔ وہ اٹھ کھڑا ہوا اور اپنے باپ کو مخاطب کر کے کہا، کیا اس کا مطلب ہے کہ آپ جوچی کو اپنی جانشینی عنایت کر رہے ہیں؟ ہم کسی مرکد کے ناجائز اولاد کو اپنا سربراہ کیسے مان سکتے ہیں؟ ناظرین، چغتائی کا اشارہ 40 برس پرانے اس واقعے کی طرف تھا جب بورتا خاتون کو چنگیز کے مخالف قبیلے مرکد نے اغوا کر لیا تھا۔ بورتا 1161 میں اول خن قبیلے میں پیدا ہوئی تھی جو تیموجن کے بورجیگن قبیلے کا حلیف تھا۔ ان دونوں کے بچپن ہی میں منگنی ہو گئی تھی، جبکہ شادی اس وقت ہوئی جب بورتا کی عمر 17 اور چنگیز کی عمر 16 برس تھی۔ بورتا کو سیمور کی پوستین بطور جہیز دی گئی۔ شادی کے چند دن بعد مرکد قبیلے نے جوڑے کے کیمپ پر دعویٰ بول دیا۔ تیموجن اپنے 6 کم عمر بھائیوں اور ماں سمیت فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا، تاہم اس کی دلہن پیچھے ہی رہ گئی۔ مرکد اصل میں بورتا ہی کے لیے آئے تھے۔ کہانی کچھ یوں ہے کہ تیموجن کی ماں ہوئلن مرکد قبیلے سے تعلق رکھتی تھی اور اسے تیموجن کے باپ نے اغوا کر کے اپنی بیوی بنا لیا تھا۔ مرکد برسوں بعد بھی اس بات کو بلا نہیں پائے تھے اور وہ بورتا کو اٹھا کر ہوئلن کا بدلہ لینا چاہتے تھے۔ بورتا ایک بیل گاڑی میں چھپ گئی، لیکن مرکدوں نے اسے ڈھونڈ نکالا اور گھوڑے پر ڈال کر ساتھ لے گئے۔ تیموجن نے اپنی دلہن کی بازیابی کی کوششیں جاری رکھیں۔ خانہ بدوش مرکد قبیلہ وسطی ایشیا کی ہزاروں میل کے رقبے پر پھیلی ہوئی چراگاہوں میں جہاں جہاں جاتا، تیموجن کچھ فاصلے سے ان کے پیچھے پیچھے ہوتا تھا۔ اس دوران اس نے ادھر ادھر سے ساتھی بھی اکٹھا کرنا شروع کر دیے۔ اس کا ایک قول مشہور ہے کہ مرکدوں نے صرف میرا خیمہ ہی سونا نہیں کیا بلکہ سینہ چیر کر میرا دل بھی نکال لے گئے ہیں۔ بالآخر جب مرکد قبیلہ 400 کلومیٹر دور سائبیریا کی بیکال جھیل کے قریب خیمہ زن ہوا تو تیموجن نے اپنے 2 ساتھیوں کے ہمراہ انتہائی ڈرامائی چھاپا مار کر کارروائی میں بورتا کو دشمنوں کے قبضے سے چھڑوا لیا۔ بعض تاریخ دانوں کے مطابق یہ واقعہ چنگیز خان کی زندگی میں بنیادی اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ اسی واقعے نے انہیں اس راستے پر ڈال دیا جس میں چل کر آگے وہ فاتح عالم بنے۔ تاہم بورتا کو بازیاب کراتے کراتے 8 مہینے گزر چکے تھے۔ بورتا نے واپسی کے کچھ ہی عرصہ بعد جوچی کو جنم دیا۔ اس وقت بھی چہ میں گوئیاں ہوئیں، لیکن چنگیز نے ہمیشہ جوچی کو اپنا بیٹا ہی تسلیم کیا، اور یہی وجہ ہے کہ وہ اب اپنی زندگی کے آخری دور میں اسی کو جانشین بنانا چاہتے ہیں۔ موجودہ منگولی چنگیز خان کو اپنے ملک کا بانی سمجھتے ہیں، لیکن انہیں اندازہ نہیں تھا کہ 40 برس بعد یہی واقعہ ان کے گلے کی ہڈی بن جائے گا اور ان کے اپنے بیٹے اس کے روبرو ان کے بیٹے کی ولدیت کو مشکوک قرار دیں گے۔ چغتائی نے جب جوچی پر الزام دھرا تو جوچی چپ نہ بیٹھ سکا۔ اس نے اٹھ کر چغتائی کو تھپڑ دے مارا اور دونوں بھائی گتھم گتھا ہو گئے۔ درباریوں نے بڑی مشکل سے دونوں کو چھڑوایا۔ چنگیز خان کو اندازہ ہو گیا کہ ان کے مرنے کے بعد تینوں چھوٹے بیٹے کبھی بھی جوچی کو بطور خاقان اعظم قبول نہیں کر سکیں گے اور آپس میں لڑ کر اس کی سلطنت کو پارا پارا کر دیں گے۔ اب چغتائی نے ایک تجویز پیش کی جس کے چھوٹے بھائیوں نے فوری تائید کر دی۔ اس نے بیچ کا راستہ پیش کیا کہ نہ میں نہ جوچی بلکہ تیسرے نمبر والے اوغدائی کو خاقان بنا دیا جائے۔ چنگیز خان کو چوٹ تو گہری لگی تھی، لیکن کوئی اور چارہ نہیں تھا۔ انہوں نے کہا، دھرتی ماں وسیع ہے اور اس کے دریا اور جھیلیں بے شمار ہیں۔ ایک دوسرے سے دور دور خیمے نصب کرو اور اپنی اپنی سلطنت پر حکومت کرو۔ ناظرین، یہ تاریخ کی عجیب و غریب ستم ظریفی ہے کہ آج جس شخص کی اولاد کروڑوں میں بتائی جا رہی ہے، اس کے اپنے بیٹوں نے اس کے منہ پر اس کی مقرر کردہ ولی عہد کو اس کا بیٹا ماننے سے انکار کر دیا۔ 18 اگست 1227 کو آخری سانسیں لیتے وقت شاید چنگیز خان کو سب سے زیادہ دکھ اسی بات کا رہا ہوگا۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ آپ سے اجازت طلب کریں گے کہ آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو
ضرور پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی اور منفرد معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ خدا حافظ۔